वेलकम बैक। मौसमियाती तब्दीली पाकिस्तान शदीद मुतासर ममालिक में से एक। ग्लोबल वार्मिंग में पाकिस्तान का हिस्सा ना होने के बराबर। बारिशों और सैलाब के बाद मौसम सरमा में गैर मामूली बर्फबारी, जालाबारी ने भी पाकिस्तान को निशाने पर रख लिया। बलूचिस्तान में नोशकी के रेगिस्तान में भी बर्फबारी, 20 साल का रिकॉर्ड टूट गया। मौसमियाती तब्दीली पाकिस्तान में गैर मामूली बर्फबारी, वादी सवात के शहरी इलाकों में 16 साल बाद बर्फबारी, करक के नवाही इलाके गरगरी में 25 साल बाद बर्फ पड़ गई। करक में पारा -2 तक गिर गया। ग्राम में 4 फीट बर्फ पड़ने के बाद मुकामी आबादी घरों में महसूर हो गई। 2 दिन से बिजली नहीं, शाहराए रेशम भी बंद। जिला इंतजामिया ने शाहराए रेशम पर सफर करने वालों को रोक दिया। आजाद कश्मीर भी बर्फबारी की लपेट में। जिला बाग में बारिश और बर्फबारी जारी। जिले भर में कारोबार जिंदगी मुंजमद हो गया। इलाके में 2 फीट बर्फ पड़ चुकी, बिजली भी नहीं। तराल में बर्फानी तोदा घर पर गिरने से 9 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। स्कर्दू में कड़ाके की सर्दी ने लोगों के दांत बजा डाले। पारा -11 डिग्री तक गिर गया। अटक और भक्कर में तारीखी जालाबारी रिकॉर्ड। अटक में 40 साल बाद जालाबारी और भक्कर में 42 साल बाद जालाबारी हुई। बलाई इलाकों में शदीद बर्फबारी के बाद सयाह फंस गए। मकामियों की जिंदगी भी मुश्किल हो गई। मरी में 24 घंटे से बर्फबारी, अब तक 18 फुट से जायद बर्फ पड़ चुकी है। मरी में मजीद सयाहों का दाखिला बंद कर दिया गया। गलियात में बर्फबारी के बायस नथिया गली, अयूबिया, मरी रोड बंद हो गया। नथिया गली में सड़कें और गाड़ियां बर्फ से ढक गईं। आप देख सकते हैं कि बर्फबारी की वजह से हजारों सयाह जो हैं वो इस वक्त रोड पे फंसे हुए हैं। मरी में तकरीबन 24 घंटे से मुसलसल बर्फबारी के बायस 6 फुट तक भी मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी रिकॉर्ड की गई है। कई इलाकों में बर्फबारी ने निजाम जिंदगी जमा दिया। लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो गया। यहाँ बर्फबारी की पोजीशन आप देख सकते हैं, गेट से लेके यहाँ तक भी आना मुश्किल है। बिजली का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, बिजली भी स्टिल बंद है। मरी में जुमेरात से शुरू होने वाले स्पेल के दौरान अब तक 5 फीट से ज्यादा बर्फ पड़ चुकी है। हजारों सयाह फंस गए हैं। मोड़ के मकाम पे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बर्फबारी की वजह से हजारों सयाह जो हैं वो इस वक्त रोड पे फंसे हुए हैं। लाखों करोड़ों रुपए के फंड जो हैं वो हर साल दिए जाते हैं। इंतजामिया ने मजीद सयाहों के मरी में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। मरी एक्सप्रेसवे से तमाम गाड़ियां वापस भेजी जा रही हैं। सिर्फ मकामी अफराद को जाने की इजाजत है। पुलिस एहलकार उन्हें स्नो चेन फराहम कर रहे हैं। कल रात से बंद होने वाली बिजली अब तक बहाल नहीं की जा सकी, जिसकी वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना है। कल शाम से जो है ना, रात से तकरीबन लाइट नहीं है यहाँ पे, और जिसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। नेट बंद है, सारा कुछ बंद है, सोशल मीडिया बंद है, आप किसी से कोई कांटेक्ट नहीं कर सकते। मरी में 43 तामीराती मजदूर कमरे में गैस भरने से बेहोश हो गए। गली में बर्फानी तूफान ने सयाहों की मुश्किल बढ़ा दी। सड़क पर खड़ी गाड़ियां बर्फ में छुप गईं। बलूचिस्तान में खून जमाती सर्दी, कोयटा में पारा -9 तक गिर गया। 35 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलती फर हवाओं के बायस ठंड मजीद बढ़ गई। कोयटा की सर्द हवाओं के असरात कराची में भी महसूस होने लगे। कम से कम दर्जा हरारत 6 डिग्री, फील लाइक 4 डिग्री। कराची में सर्दी की लहर इतवार तक जारी रहने का इम्कान है। पाक फौज की जानिब से बर्फबारी के दौरान इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। कलाम, मोहम्मद और तीरा में फंसे शहरियों को पाक फौज के जवान रेस्क्यू कर रहे हैं। जवानों ने बर्फ में फंसी गाड़ियां निकालकर शहरियों और सयाहों को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। कलाम में पाक फौज और मकामी इंतजामिया मिलकर ट्रैफिक की रवानी को यकीनी बना रही है। पाक फौज और मकामी इंतजामिया की इमदादी कार्रवाइयों के बाद कलाम में मुटलतान बाजार खोल दिया गया। वादी तीरा में मुतासरा अफराद को खुराक, रिहाइश और दीगर बुनियादी सहूलतें फराहम की जा रही हैं। सारी रात अभी ये पाक फौज आई है, कितने निकाल दिए, इसकी बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। पाकिस्तान जिंदाबाद। मुल्क भर में सर्दी का मौसम अपने उरूज पर। इंतहाई सर्द मौसम में पाक फौज के जवान सरहदों पर सीसा पिलाई दीवार बने खड़े हैं। ठंड और कई फुट बर्फबारी के बावजूद पाक फौज के जवान पाकिस्तान की हिफाजत पर मामूर हैं। सख्त मौसमी हालात में पाक अफगान सरहद पर मुसलसल गश्त जवानों के आज़म, पेशावराना सलाहियतों का मुंह बोलता सबूत है। नामसाइद मौसम भी पाक फौज के जवानों के हौसले पस्त नहीं कर सका। सरहदों का दिफा पाक फौज के जवानों की बेमिसाल वफादारी, बहादुरी और वतन से लाजवाल इश्क का अक्कास है। कोटरी साइट चावल गोदाम के करीब ट्रक और कार के तसादुम से कार में सवार 2 बच्चों समेत 6 अफराद जहमक और 3 अफराद जख्मी हो गए हैं। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे दिलदार जामरी से। बताइएगा।
جی یہ حیدرآباد سے ٹھٹا جانے والے مہران کار جو کہ کوٹری سائٹ ایریا چاول گودام کے قریب انڈس ہائی وے پر ایک ٹرک سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 6 افراد جان بحق ہو گئے اور 2 زخمی ہو گئے ہیں۔ 2 بچوں سمیت 4 افراد کو جو ہے وہاں سے نکال لیا گیا ہے، جس میں 2 بچے فوت ہو گئے ہیں اور 2 زخمی ہیں، جبکہ مزید جو لاشیں ہیں وہ کار میں اندر بری طرح پھنسی ہوئی ہیں، جن کو 1122 ریسکیو کی گاڑیاں پہنچی ہیں اور وہاں پر پولیس پہنچی ہے اور مقامی افراد جو ہے ان کو کار سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ یہ حیدرآباد پہاڑی کے علاقے سے جو ہے وہ یہ ٹھٹا جا رہے تھے تو یہاں پر یہ حادثہ پیش آیا ہے۔ مزید جو ہے وہ پولیس تفتیش کر رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی کے علاقے لانڈی فیوچر موڑ پر ٹریفک حادثہ، ٹریلر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار 2 افراد جاں بحق، تیسرا فرد زخمی ہو گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے آصف خان سے۔ جی آصف۔ جی بالکل، لانڈی فیوچر موڑ کے قریب یہ حادثہ رونما ہوا ہے۔ تیز رفتار ٹرالر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار 2 افراد جاں بحق جبکہ ایک شخص اس واقعے کے اندر زخمی ہوا ہے۔ جو جاں بحق ہونے والے افراد ہیں ان کی شناخت عاصم اور ریحان کے نام سے ہوئی ہے، جن کی عمریں 17 سے 18 سال بتائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک شخص اس واقعے میں زخمی ہوا ہے۔ پولیس کا کہنا یہ ہے کہ جو ٹرالر ڈرائیور ہے اس کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے، ٹرالر ہے وہ لے کر فرار ہو گیا اور حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ تیز رفتار جو ٹرالر تھا اس کی زد میں آ کر موٹر سائیکل سوار ہے جو 2 افراد جاں بحق ہوئے۔ آصف خان اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ۔ گل پلازا کی 90% عمارت کو کلیئر کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر کراچی ساؤتھ جاوید نبی کہتے ہیں سرچ آپریشن آج رات مکمل ہونے کا امکان ہے۔ حساس جگہ سے ملبہ احتیاط سے اٹھا رہے ہیں۔ 10 سے 11 لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ 82 افراد کی لسٹ ہے، مزید کوئی لاپتہ ہے تو آ کر اندراج کرا دے۔ اب تک 71 افراد کی لاشیں مل چکی ہیں۔ تک ہم نے 90% بلڈنگ کلیئر کر دیا ہے اور باقی 10% بلڈنگ ہے، اس میں بھی وہ ایریا زیادہ تر ہے جہاں بلڈنگ کولیپسڈ ہے، جہاں پہ ڈیبری ہے۔ ابھی بھی ڈیبری بھی ہم مور دین 50% ریموو کر چکے ہیں اور ہماری کوشش ہوگی کہ 50% جو ابھی رہ گیا ہے اس کو جلد سے جلد کریں تاکہ ہم جو باقی 10-11 جو ڈیڈ باڈیز یا مسنگ پرسن ان کو ہم نکال پائیں اور ان کو ان کے پیاروں تک پہنچائیں۔ 82 ابھی بھی مسنگ ہے، جس میں سے 71 باڈیز بھیج چکے ہیں فار ڈی این اے انالیسس۔ ملبہ ہٹانے والا کام تھوڑا ٹائم ٹیکنگ ہے، اس میں تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے، 1-2 دن شاید اور لگ جائیں، لیکن سرچ آپریشن ہے جو ہم ڈھونڈ رہے ہیں لوگوں کے پیارے جو یہاں پھنسے تھے وہ شاید ہم آج رات تک مکمل۔ کراچی ٹرام سروس کی زمین پر گل پلازا بنا دیا گیا۔ فاروق ستار نے میئرشپ کے دوران زمین لیز پر دی، جبکہ جماعت اسلامی کے میئر نعمت اللہ نے اضافی فلور کو ریگولائز کیا۔ سانحہ گل پلازا کی رپورٹ سندھ حکومت کو پیش کر دی گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے گل پلازا کی زمین KMC کی ملکیت تھی۔ 3 نومبر 1991 میں فاروق ستار نے میئرشپ کے دوران زمین گل پلازا کے لیے دی۔ لیز پر فاروق ستار کے دستخط بھی موجود ہیں۔ یہ زمین 3 روپے فی گز کرائے پر لیز دی گئی تھی۔ 1883 سے 1990 تک بغیر لیز کے تعمیرات جاری رہیں۔ اس وقت جماعت اسلامی کے میئر عبدالستار افغانی نے تعمیرات روکنے کے لیے کچھ نہ کیا۔ 2003 میں اضافی فلور کو ریگولائز کیا گیا تو جماعت اسلامی کے نعمت اللہ خان میئر تھے۔ سانحہ گول پلازا پر اعلیٰ سطح کا تحقیقاتی کمیشن تشکیل دیں۔ چیئرمین MQM پاکستان خالد مقبول صدیقی نے وزیر اعظم کو خط لکھ دیا، جس میں کہا گیا کہ 7 روز بعد بھی لواحقین کو پیاروں کی لاشیں نہیں ملی۔ 12,000 سے زائد خاندان براہ راست متاثر ہوئے۔ سندھ حکومت، صوبائی محکمے، بلدیاتی ادارے نقصان کے ذمہ دار ہیں۔ سانحہ گول پلازا میئر، SPCA اور دیگر محکموں کی غفلت ہے۔ کمیشن میں FIA، نیب، NDMA کو شامل کیا جائے۔ وفاق اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ریسکیو ریلیف کا کام سنبھالیں۔ سندھ حکومت نے 24 گھنٹے میں ادائیگیوں کی یقین دہانی کرائی ہے۔ سندھ حکومت نے چیمبر آف کامرس کو ضامن بنایا ہے۔ گل پلازا یونین کے صدر تنویر پاستہ کی پروگرام دی رپورٹرز میں گفتگو۔ بتایا گل پلازا سانحے میں 10 سے 15 ارب کا نقصان ہوا ہے۔ متاثرہ دکانداروں کو فارم دے دیے ہیں۔ دکاندار فارم بھر کر چیمبر کو دیں گے۔ جلد امداد تقسیم ہوگی۔ اگلے 24 گھنٹے میں ادائیگی شروع ہو جائے گی۔ لواحقین کی جو شہدا کی جو باڈیز مل رہی ہیں اس کی ویریفیکیشن کر کے تو یہاں پہ جو ہے سرچنگ بھی جاری ہے اور جو لواحقین کی جو باڈیز مل چکی ہیں اس کی جو ہے وہ کچھ DNA ہو رہا ہے، کچھ سرچنگ ہو رہی ہے، تو اس میں لسٹ فائنل ہونے کے بعد
कल भी बात हुई थी यहाँ पे डीसी से कि आप हमें लिस्ट प्रोवाइड कर दें एज ए चैम्बर के थ्रू, तो उस पर देना इंशाल्लाह शुरू कर देंगे। नुकसान तो जो है वो दुकानों का जो माल जला है वो 10 से 15 अरब रुपए के करीब है। इसका तमकिया जो है वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी लगाएगी, क्योंकि चैम्बर ऑफ कॉमर्स को जामिन बनाया है सिंध गवर्नमेंट ने। अभी हमने जो है गुल प्लाजा मुतासिरा कैंप भी लगाया हुआ है कराची ऑफ चैम्बर्स ने। आज फॉर्म दुकानदार को तकसीम हो चुके हैं। वफाक को कह सकते हैं कि वफाक भी कोई जल्द से जल्द ये शोधा की फैमिली के लिए कोई एक अच्छा अनाउंस कर दें, ताकि और मजीद जो है कुछ हम उनके लिए कर सकें। गुल प्लाजा के मलबे से 6 करोड़ मालियत से जायद का 1.5 किलो सोना बरामद। इंतजामिया ने सोना असल मालिक के हवाले कर दिया। हुकाम का कहना है रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान सोना मिला, सोने के सेट्स में पानी जमा था। डीसी साउथ का कहना है मलबे से बरामद सोना मार्केट इंतजामिया के हवाले कर दिया गया। दुकान मालिक का कहना है मुझे अपना सारा सामान सही सलामत मिल गया, इंतजामिया का शुक्रगुजार हूँ। शॉप थी वो कहाँ पर थी? नीचे बेसमेंट प्योर गोल्ड ज्वेलर्स, शॉप नंबर 45। मैं ऑनर हूँ। तो आपको जो जितना भी सामान था सेफली सारी चीजें आपने रिकवर कर ली, ठीक है ना? जो आपकी चीजें वो जरा देख ले हमसे। ये सारी चीजें आपको जो है ना मिल गई हैं। सारी चीजें मिल गई, दिल से मैं सबका शुक्रगुजार। गुल प्लाजा में लगे कैमरों के मॉनिटरिंग सिस्टम के DVR मिल गए। आग की इब्तिदा कहां से हुई, DVR फुटेज से मालूम किया जाएगा। DVR में महफूज फुटेज से हिफाजती इंतजामात का जायजा लिया जाएगा। फुटेज से वाज़े हो सकेगा इमरजेंसी एग्जिट्स खुले थे या बंद थे। फुटेज से आखिरी बार इमारत में दाखिल और निकलने वाले अफराद की निशानदेही मुमकिन होगी। गुल प्लाजा गिराकर नया बनाएंगे, वजीर आला सिंध का ऐलान। मुराद अली शाह ने कहा कि हर मुतासरा दुकानदार को फौरी 5 लाख देंगे। अगले 2 साल तक मुतबादल दुकान फराहम करेंगे। इस दुकान का 1 साल तक किराया नहीं लेंगे। 1 करोड़ तक बिला सूद कर्ज भी देंगे। मार्केट में जितनी दुकानें थीं सिर्फ उतनी दोबारा बनाएंगे। वजीर आला का कहना था इमारत गिरने पर 18वीं तरमीम और कराची पर कब्जे के बयान आए। कहना नहीं चाहता लेकिन ये चोर की दाढ़ी में तिनका है। गुल प्लाजा की तामीर और तजदीद के वक्त कराची का मेयर कौन था? प्लाजा को गिराना ही पड़ेगा। जितनी दुकानें हैं सिर्फ उतनी दुकानें दोबारा बनेंगी। 1 स्क्वायर इंच ज्यादा नहीं बनेगा। हुकूमत सिंध बनाएगी, कोशिश ये होगी कि 2 साल के अंदर ये तैयार हो जाए। 1 करोड़ रुपए का कर्जा जो लेना चाहे इंटरेस्ट हुकूमत सिंध भरेगी। हर दुकान के ओनर को 5 लाख रुपए इमीडिएटली दिए जाएंगे। एक बिल्डिंग में 500 दुकानें, एक में 350 दुकानें, ये 850 हो गई। इसके अलावा हमारे पास पार्किंग प्लाजा और गवर्नमेंट के इदारे। मालिकान ने कहा है 1 साल तक कोई किराया नहीं देता। बड़ा सानिया था, इस पे सियासत किसी को नहीं करनी चाहिए थी। मैं कहना नहीं चाहता था चोर की दाढ़ी में तिनका। 18वीं तरमीम से पहले मेयर ने ये लीज की। पहले नेमतुल्लाह थे, फिर फारूक सत्तार थे। 2003 में एक और मेयर जो इल्लीगल कंस्ट्रक्शन है उसको अप्रूव करता है। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी ना, 18वीं तरमीम थी। FIR होगी, जो भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है उसको सजा मिलेगी। कोई अपनी सजा से नहीं बचेगा, इंक्लूडिंग मी। अब जैसा सवाल आएगा वैसा जवाब मिलेगा। लाशें भी हम उठाएं और गालियां भी हम खाएं। क्यों भाई? गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी सिंध हुकूमत पर बरस पड़े। कहते हैं वज़ीर आला सिंध देखें गुल प्लाजा की आग 2 घंटे में क्यों नहीं बुझी। सबको नज़र आ रहा है, आपको क्यों नहीं आ रहा? जिम्मेदार क्यों आज़ाद घूम रहे हैं? मामले की जुडिशल इंक्वायरी कराई जाए। फील्ड मार्शल भी देखें किसने ज्यादती की है। बाइकीन लाशें लेने बैठे और यहाँ पर सियासत हो रही है, ब्लेम गेम हो रहा है, साजिशें हो रही है। इस मामले की जुडिशियल इंक्वायरी कराई जाए। चीफ मिनिस्टर सिंध से भी कहूंगा कि इंतजामिया को देखें क्यों 2 घंटे तक आग नहीं बुझ सकती। नजर आ रहा है तो आपको नजर क्यों नहीं आ रहा? अब तक उन लोगों को गिरफ्तार करके बंद कर देते यार कि तुम जिम्मेदार हो। ये नहीं हो सकता कि टैक्स भी दें और जान भी दें और फिर तुम्हारी बदमाशी भी सहें। मैं फील्ड मार्शल जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब से भी कहूंगा, कराची मुंतजिर, आप भी देखें कि किसने ज्यादती की। इस शहर को सबने खा लिया है, अब इस शहर का पीछा छोड़ो। से बाहर निकले, कमीशन से बाहर निकले, करप्शन से बाहर निकले, कब्जों से बाहर निकले। अब जैसा सवाल आएगा वैसा जवाब आएगा और सबूतों के साथ आएगा। लाशें हम उठाएं, ट्रॉलों के नीचे हम कुचले जाएं, शहर हमारा खुदा पड़ाओ, पानी हमारे शहर को ना मिले और ताने और बातें भी हम ही सुने, धमकियां भी हम बर्दाश्त करें। क्यों? 18वीं तरमीम के बाद कराची विफाक की जिम्मेदारी नहीं। वजीर आजम के मुशीर सेनेटर राना सनाउल्लाह कहते हैं ये तासुब दुरुस्त नहीं कि सिर्फ कराची ही कमा कर देता है। पूरे मुल्क का इम्पोर्ट एक्सपोर्ट कराची से होता है, महसूलात भी वहीं जमा होती हैं। जो ये बात है कि जी वो सबसे ज्यादा कमा के देता है, वो कहाँ से कमा के देता है सबसे ज्यादा? वहाँ पे जितनी थ्रू सी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होती है और वो सारी ड्यूटी का उसकी कलेक्शन उधर होती है, तो वो सारी इंपोर्ट और सारी एक्सपोर्ट जो है वो कराची से होती है, पूरे मुल्क से होती है। पूरे मुल्क में वो बिजनेस होता है। मिसाल के तौर पे बड़े बैंक्स जो हैं
ان سب کے یا اکثریت کے ہیڈ کوارٹر ہیں وہ کراچی میں ہے. وہ جو بھی اپنا پے کرتے ہیں وہ وہاں اپنے ہیڈ کوارٹر سے کرتے ہیں. اس کے یہ معنی ہے کہ وہ سارے بینک کراچی میں ہی کام کر رہے ہیں. ان کا آپریشن جو ہے وہ پورے ملک میں، پورے ملک سے وہ کما رہے ہیں. یہ ٹیکنیکلی بات ہے، وہ تو ٹھیک ہے کی جا سکتی ہے یا کی جاتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. یہ پورے ملک کا پیسہ ہوتا ہے. تو کیا 18ویں ترمیم کے بعد کراچی کی ذمہ داری میں سے کچھ ذمہ داریاں وفاق کے اوپر عائد ہوتی ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. آئین میں ایسی کوئی شک نہیں کہ وفاق کراچی کو اپنے ماتحت کر لے. کراچی وفاق کے حوالے کرنا صرف باتیں اور سیاسی پوائنٹ سکورنگ ہے. پی پی رہنما ناصر حسین شاہ کی پروگرام اعتراض ہے میں گفتگو. کہا 18ویں ترمیم کو متفقہ منظور کیا، اب اسے رول بیک کرنے کی باتیں کرتے ہیں. جو ہے فیڈرل اپنی ٹیریٹری میں لے لے، ایسا کوئی آئین کی کوئی ایسی شک نہیں. یہ صرف باتیں ہیں اور ایک وہ جو سیاسی پوائنٹ اسکورنگ ہے. 18ویں ترمیم جس پہ سب سے زیادہ بحث بھی ہوئی، جس کو بعد میں متفقہ طور پر پاس کر دیا گیا، اس کو تو رول بیک کرنے کی بڑی باتیں یہ کرتے ہیں. دوسری ترامیم جو پلک جھپکتے ہی پاس ہو گئیں، ان کی کوئی بات نہیں کرتا. میں ان سب سے یہ گزارش کروں گا کہ آئیں ہاتھ بٹائیں لوگوں کی مدد کرنے میں، بجائے اس کے کہ آپ نمک پاشی کریں. مولانا فضل الرحمان کا 10 سال تک کے بچوں کی شادیاں کرانے کا اعلان. پارلیمنٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آئلی قوانین میں ترمیم کو نہیں مانتا. 10 سال کے جوانوں کی بھی شادیاں کراؤں گا، ان میں خود بیٹھوں گا. آپ بتائیں گے کس طرح میرا مقابلہ کرتے ہیں. قوانین میں آپ نے ترمیم کی ہے، میں سرعام اس کی خلاف ورزی کروں گا. 15 سال اور 16 سال اور 12 سال اور 10 سال کے جوانوں کی شادیاں کراؤں گا اور ان میں خود بیٹھوں گا. آپ بتائیں گے کہ پھر آپ کس طرح میرا مقابلہ کرتے ہیں. میں آپ کے قانون کو چیلنج کرتا ہوں. ڈیرہ اسماعیل خان میں شادی کی تقریب کے دوران دھماکہ، 3 افراد جاں بحق، 7 زخمی ہو گئے. زوردار دھماکہ قریشی موڑ کے قریب امن کمیٹی کے سربراہ نور عالم محسود کے گھر میں ہوا. ڈی پی او نے بتایا ہے اسپتال میں زیر علاج کئی زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے. گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی نے قریشی موڑ دھماکے پر رپورٹ طلب کر لی. قصور کے علاقے الہ آباد میں آوارہ کتوں نے 2 بچوں پر حملہ کر دیا. 5 سال کا ایان اور 9 سال کی ختیجہ شدید زخمی. آوارہ کتے بچوں کی ٹانگوں سے گوشت نوچ لیا. گہرے زخموں کے سبب دونوں بچے اسپتال میں زیر علاج ہیں. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ 1 ماہ کے دوران آوارہ کتوں کے کاٹنے کے درجنوں واقعات پیش آ چکے ہیں. 2 دن پہلے کتوں نے ایک شہری کی 4 بکریوں پر حملہ کر کے انہیں ہلاک کر دیا تھا. اعلیٰ حکام صورتحال کا فوری نوٹس لیں. عوام کو آوارہ کتوں سے نجات دلانے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں. پارلیمنٹ بورڈ آف پیس مسترد کر دے، یہ امریکی صدر ٹرمپ کا نظریہ ہے. سربراہ JUIF مولانا فضل الرحمان کا پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب. کہا یہ نظریہ فلسطینی قوت مزاحمت ختم کرنا چاہتا ہے، اسرائیل کی قوت اور جارحیت کو تقویت دے رہا ہے. وزیر اعظم ایوان اور کابینہ کو اعتماد میں لیے بغیر دستخط کرنے چلے گئے. بورڈ آف پیس مسٹر ٹرمپ کا نظریہ ہے، فلسطینیوں کی قوت مزاحمت کو تو ختم کرنا چاہتا ہے، اسرائیل کی قوت جارحیت کو تقویت دے رہا ہے. منسٹر صاحب گئے ہیں، انہوں نے اس ایوان کو اعتماد میں نہیں لیا، اپنی کابینہ کو اعتماد میں نہیں لیا. بورڈ آف پیس کو پارلیمنٹ آج مسترد کر دیا. کسی سے اپنے دفاع پر درس نہیں لیں گے. غزہ بورڈ آف پیس میں پاکستانی عوام کے موقف کے مطابق شامل ہوئے. احسن اقبال نے پارلیمنٹ میں کہا، ہمارا موقف ہے کہ اسرائیل ایک جاہر سفاک اور ظالم ریاست ہے. چاہتے ہیں اسلامی ممالک کے ساتھ مل کر فلسطین میں امن کے لیے کردار ادا کر سکیں. کا دفاع سلامتی، اس کے اوپر ہم کسی سے درس لینے کے محتاج نہیں ہیں. ہمارا موقف وہی ہے جو پاکستانی قوم کا موقف ہے. اسرائیل ایک جارے صفاک اور ایک ظالم ملک ہے. اسی موقف کے ساتھ اس بورڈ کے اندر شامل ہوئے ہیں تاکہ ہم اپنے برادر اسلامی ملکوں کے ساتھ مل کر فلسطین میں امن کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں. کوئی ایسا کام یا قدم کبھی نہیں اٹھائیں گے جو خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کا باعث بنے. ترکی نے غزہ میں فوج تعینات کرنے پر آمادگی ظاہر کر دی. ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان نے کہا کہ امن منصوبے کے تحت غزہ میں فوجیوں کی تعیناتی پر تیار ہیں. غزہ میں پائیدار امن کے قیام کے لیے ہر ممکن اقدام پر غور کیا جائے گا.
ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو گرفتار کر لیا گیا. دونوں کو کل عدالت میں پیش کیا جائے گا. ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو اسلام آباد کے سرینا چوک کے قریب سے گرفتار کیا گیا. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار سے ڈسٹرکٹ کورٹ جا رہے تھے. ان کے ہمراہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر واجد گیلانی اور منظور ججا بھی تھے. پنجاب میں خوشیوں کی واپسی چاہتے ہو دنگا فساد انتشاری ٹولے نے جو ماحول بنایا تھا وہ ختم کر دیا. ماضی میں لوگوں کو تفریح سے محروم کر دیا گیا تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا صوبے میں 6, 7 اور 8 فروری کو بسنت منانے کا اعلان. کہا بسنت کے دوران دھاتی ڈور کی اجازت نہیں ہوگی. خلاف ورزی پر سخت قانونی کارروائی ہوگی. برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی زیر قیادت وفد کا زرداری ہاؤس کراچی کا دورہ. پیپلز پارٹی کی مرکزی رہنما فریال تالپور سے اہم ملاقات. دو طرفہ دلچسپی کے امور، سیاسی، سماجی اور معاشی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا. پاکستان اور برطانیہ کے درمیان مکالمہ مضبوط بنانے پر زور دیا گیا. مشترکہ ترجیحات پر تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا گیا. وفد میں ڈپٹی ہائی کمشنر لانس ڈوم اور ڈپٹی ہیڈ آف مشن ٹام برج بھی شامل تھے. اس موقع پر وزیر داخلہ سندھ ضیاء لنجار، سعید غنی، سہیل انور سیال اور جام خان شورو بھی موجود تھے. ایکسپو سینٹر کراچی میں چھٹے پراگمیٹک کنونشن کا دوسرا روز. نمائش میں ملکی اور غیر ملکی ریئل اسٹیٹ سے تعلق رکھنے والی کمپنیز اور نمائندوں کی شرکت. نمائش کے دوسرے روز بھی ARY لگونا توجہ کا خاص مرکز بنا رہا. روبینہ الوی کی رپورٹ. کراچی کے ایکسپو سینٹر میں چھٹا پراپ ٹیک کنونشن کا دوسرا روز. پراپ ٹیک کنونشن میں ملکی اور غیر ملکی ریئل اسٹیٹ کمپنیز بھرپور انداز میں دلچسپی لیتے ہوئی نظر آ رہی ہیں. کنونشن میں ARY لگونا وزٹرز کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. ARY نے جو لانچ کیا ہے اٹس اے ویری گڈ پروجیکٹ ان پاکستان، جو کہ ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی آپ لوگ اٹریکٹ کر رہے ہیں اور انویسٹر کے لیے بھی بہت اچھا ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ آئیں اس میں ڈیولپمنٹ میں حصہ لیں. لگونا جو ہے نام نیا نہیں ہمارے لیے، مارکیٹ میں بہت عرصے سے یہ ہم فزیکلی بھی وزٹ کر کے ہم نے دیکھا ہے. بہت اچھا ہے اور یہ بڑی اچھا ہے کہ ٹائملی پروجیکٹ جو ہے نا کمپلیٹ ہو رہا ہے اپنے ٹائم کے اوپر. ویری ہیپی ٹو سی دیٹ ARY سچ اے بگ برانڈ. انہوں نے ایسی چیز لے کے آیا ہے پاکستانیوں کے لیے. اٹس اے ویری گڈ انویسٹمنٹ. پیپل شوڈ انویسٹ ان اٹ اینڈ مسٹ وزٹ دس سائٹ. میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے پروجیکٹ پر آؤں اپنی کمپنی کے CEO کو لے کر کے، تاکہ اس کو پراپر وزٹ کریں اور ہم آپس میں کولیبریشن ہو کر کے کام کریں. نمائش کا مقصد پراپرٹی، ریئل اسٹیٹ اور ٹیکنالوجی کو ایک پلیٹ فارم پر لانا ہے. اس انڈسٹری کو ٹیکنالوجی سے انیبل کرنا ہی اس پراپ ٹیک کنونشن کا مقصد ہے. بلڈنگ بنانے سے پہلے ایسے کیا اقدامات لیے جائیں جو کہ بلڈنگ سسٹینیبل ہو، اور اس طرح کی کنونشن سے جو ہے وہ ایک میسج ملتا ہے جس میں اویئرنیس ہو. 3 روزہ پراپ ٹیک کنونشن ہفتے کے روز تک جاری رہے گا. کیمرامین شاہد ویرانی کے ساتھ روبینہ الوی، ARY نیوز، کراچی. پاکستان کے ٹاپ کرکٹرز کے ساتھ امریکی بزنس مین عبد الرحمان کا 2 ارب روپے کا مبینہ فراڈ. ذرائع کا کہنا ہے کھلاڑیوں نے منافع کی خاطر رقم انویسٹ کی. کچھ ماہ بعد منافع ملنا بند ہو گیا. سرمایہ لگانے والے کرکٹرز نے ARY نیوز کو کچھ عرصے سے منافع نہ ملنے کی تصدیق کی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.